کلام اس میں تو عالیشان ہو جاتا ہے جب اسے خوبصورت آواز میں اس طرح بالکل ہمارا مہدی حسین کی آواز بھی خوبصورت غزل 1964 میں فری کیسے کی ہدایت کاری میں بننے لگی فرنگی نشان کسی موسیقار رشید پتری نے اسے اسے سجایا اور شاید آپ کے ذہن میں یہ بات ہو کہ مو پڑوسی ملک بھارت میں بننے لگی پھر بہتر بات تھی سانگ بھی یہی تھا یہی شیر سی غزل یہ فضاؤں میں سروں کا لفظ بھی پھر لے آ رہے ہیں آپ کی بھرپور تالی ہوئی محمد طلحہ راجپوت سو پلیز ویلکم محمد طلحہ راجپوت I'm
I'm